बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक टू दी अनदर एपिसोड। मैं हूँ आपका होस्ट और दोस्त जॉनी ब्रो ते देसी घ्यो। मेरे सोने और प्यारे सजनों मित्रों बेलियो ते मेरी प्यारी प्यारी सोनी सोनी सहेलियो, खाला पुप्पा ताई चाची मामी आंटी बाजी बहन, खालू पुप्पा ताया चाचू मामू अंकल वड्डे पाए। जी हाँ, जॉनी ब्रो का सबको अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं इस यकीन से आपको ये बात कह सकता हूँ कि आप माशाल्लाह बिल्कुल खैर वफियत से होंगे और इस चीज़ को देख रहे होंगे। आज का जो उन्वान है वो है मेहमानों की रुखसती। जी हाँ, रमज़ान मुबारक का बिल्कुल अख्ताम होने वाला है। चंद घंटे रह गए हैं, चंद लम्हे। रमज़ान मुबारक हमसे जुदा होने वाला है। ये मेहमान थे अल्लाह की तरफ से, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर 11 माह बाद हमारी तरफ भेजने होते हैं। और घर है मेहमान की जो खिदमत होती है ना, वो मुझे लगता है कि एक मेहमान नवाज शख्स जब मेहमान की खिदमत करता है तो मेहमान जाते हुए कोई ना कोई उसे सिला, कोई ना कोई उसे अजर, कोई ना कोई दुआ उसे देकर जाता है। तो बेशक ये रमज़ान मुबारक भी बिल्कुल ऐसा ही होता है कि जब ये जाते हैं तो हमारे जो भी हमने अमल इनके साथ किया होता है वो बिल्कुल तहरीरें ऐसी ही रब तआला की बारगाह में चली जाती हैं और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रोज़े महशर हमें इसका हिसाब देगा। रमज़ान मुबारक में कुछ भी खाया पिया, कुछ भी पहना ख़रीदा, इसका हिसाब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात नहीं करती, सिवाय उन लोगों के जिन लोगों ने नेकी के अमल को छोड़कर बदी को अपनाया। अगर कोई शख्स कहे कि मैं इस रमज़ान में कोई ऐसा अमल करूं जो कि नाउज़ुबिल्लाह बदी वाला और उसका हिसाब ना पूछा जाए, तो ऐसा नहीं होगा। हमें अपनी सोच, अपने नज़रिए को बदलना होगा। रमज़ान का जो मतलब है वो है अपने जहाद नफ्स, अपने नफ्स के साथ जहाद करना। तो जिसने अपने नफ्स के साथ जहाद किया वो फलाह पा गया। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इस तरतीब को बड़ी ख़ूबसूरती से मैं देखता हूँ कि आप भी ज़रा इस बात का मुवाज़ना कीजिएगा। कभी 11 माह में रमज़ान मुबारक के अलावा ऐसा होता है कि हम एक तरतीब बनाएं कि फ़जर की अज़ान से पहले खाने को मुकम्मल छोड़ दें और शाम को फिर मगरिब की अज़ान से पहले खाना तनावुल ही ना करें। मगरिब की अज़ान हो फिर खाना तनावुल करें। ऐसा 11 माह में हम तरतीब नहीं रख सकते। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस माह की, इस महीने की तरतीब ऐसी बना रखी है कि जो हमें, जब हम अडॉप्ट करते हैं इस तरतीब को, जब हम अपनाते हैं पहले दिनों में, 1-2 दिन हमें थोड़ा फ़ील होता है कि पहली सहरियाँ, पहली इफ्तारियाँ, फिर आहिस्ता आहिस्ता 4, 5, 6, 8, 10 रोज़े गुज़रने के बाद एक तरतीब हो जाती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह बच्चों को बहुत एप्रिशिएट मैं करता हूँ जिन बच्चों ने इस माह रमज़ान में रोज़े रखे। कई बच्चों ने छिड़ी रोज़े भी रखे माशाल्लाह, और कईयों ने मुकम्मल ठीक रखे रोज़े। तो अल्लाह पाक उन सब के रोज़ों को कबूल करे। रमज़ान मुबारक में ना 2 लोगों को रोज़ा छोड़ने की इजाज़त है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से, लेकिन वो उसका भी कज़ा होता है, कज़ा करना पड़ेगा आपको। यानी कि आपको रमज़ान मुबारक के बाद वो रोज़े रखने पड़ेंगे। एक तो बीमार और एक मुसाफिर के लिए इजाज़त है कि वो रोज़े को रमज़ान में छोड़ सकता है, रमज़ान के बाद उसी तरतीब के हिसाब से वो रोज़ा रख सकता है। लेकिन यहाँ पर दुनिया में हमने अपने इर्द-गिर्द इलाकों में देखा, बिल्कुल सेहतयाब लोग हैं, जानबूझकर रोज़ा छोड़ रहे हैं। उन्हें फ़िक्र नहीं है इस बात की कि पता नहीं अगले साल ही आएगा कि नहीं आएगा। हमें जो है वो अपने किरदार को, मिज़ाज को बदलना होगा। मैंने बहुत से ऐसे लोग बाज़ारों में देखे हैं खाना खाते हुए सरेआम। मैं आपको एक बात बताता हूँ, बुखारा का एक इलाका, जहाँ एक जो है वो मजूसी था जो आग की पूजा करता था। उस मजूसी जो मजूसी था वो अपने बेटे के साथ बाज़ार से गुज़र रहा था मुसलमानों के, और मुसलमानों के रमज़ान थे, रोज़े थे। तो उस बच्चे ने कुछ चीज़ निकाल के खा ली, तो मजूसी ने अपने बच्चे के मुँह पे थप्पड़ मार दी। तो उसने कहा कि तुम्हें शर्म नहीं आती कि तुम मुसलमानों के इलाके से गुज़र रहे हो, उनका आज रोज़ा है और तुम सरेआम खा रहे हो। तो उस बच्चे ने कहा कि बाबा जान आप भी तो खाते हैं। तो उस मजूसी ने कहा कि मैं तो कमरे में छुप कर खाता हूँ, इस तकद्दुस की वजह से कि मुसलमानों का रोज़ा है, उनको इस बात की तकलीफ़ ना पहुँच सके। तो उस मजूसी का कुछ दिनों बाद, कुछ सालों बाद इंतकाल हो जाता है। उस इलाके के एक बुज़ुर्ग थे, उनकी ख्वाब में वो मजूसी आता है और वो पूछते हैं, उसे देखते हैं माशाल्लाह जन्नत के बागों में वो टहल रहा होता है, फिर रहा होता है। तो वो बुज़ुर्ग पूछते हैं कि ये कैसा अमल है, तुमने क्या ऐसा किया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मजूसी होने के बावजूद तुम्हें जन्नत में जगह दी? तो उस मजूसी ने कहा कि मैं वो रमज़ान मुबारक में जो लोग रोज़े रखते थे उनके तकद्दुस की वजह से, अदब की वजह से, जो मैंने अपने बच्चे को रोका, टोका और ख़ुद भी एहतराम करता था, बेशक मैं मुसलमान नहीं था, तो अल्लाह ने मेरा ये अमल कबूल किया, तो मुझे जन्नत में जगह अता की।
تو یہ بات ہمیں اس طرف اشارہ کرتی ہے، ضروری نہیں ہے کہ مسلمان ہی جنت کا حصہ بنیں گے، جنت کا جو ہے وہ جنت میں جائیں گے۔ اللہ رب العزت انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ اللہ رب العزت ہمارے عمل سے پہلے ہماری نیت کو جانتا ہے کہ ہم کیا کرنے والے ہیں اور اس پہ پختگی کتنی ہے۔ تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جو ہم نے رمضان مبارک میں ٹوٹی پھوٹی عبادتیں کی ہیں، روزے رکھے ہیں، وہ اپنی جو ہے وہ بارگاہ میں اسے قبول فرمائے۔ اور خاص طور پہ وہ لوگ جو اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ہیں، ایک محلے دار جب ایک محلے سے ایک شخص اعتکاف میں بیٹھتا ہے نا، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس پورے علاقے پورے محلے کی طرف سے وہ تمام افراد اعتکاف کا حصہ بن جاتے ہیں، یعنی کہ اللہ پاک اس ایک شخص کی بدولت اس پورے علاقے پورے محلے پر کوئی پریشانی جو ہے وہ بھیجتا نہیں ہے، کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں بھیجتا اس ایک شخص کے اعتکاف پہ بیٹھنے کی وجہ سے۔ تو ان تمام لوگوں کو بھی میں وہ جب اعتکاف سے اٹھیں گے تو ویڈیو دیکھیں گے، مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اللہ کرے آپ کا اعتکاف اللہ کے رب العزت کی ذات قبول کرے۔ مولا علی کرم اللہ وجہ شیر خدا آپ ایک بات بیان کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ گناہوں کی فکر میں دل کا روزہ رکھنا، گناہوں کی فکر میں دل کا روزہ رکھنا پیٹ کے روزے رکھنے سے کئی گنا بہتر ہے۔ کہ گناہ سے بچنے کے لیے جو ہم دل کا روزہ رکھتے ہیں، اور یہ گناہوں سے بچنے کے لیے جو دل کا روزہ ہے، یہ کوئی 11 ماہ بعد ایک مہینہ جو آتا ہے رمضان کو اس کے لیے نہیں ہے، یہ پورے 12 ماہ کے لیے آپ پیغام دے رہے ہیں ہمیں کہ گناہ کی فکر سے بچنے کے لیے دل کا روزہ رکھا جائے۔ یہ چونکہ میں نے آپ کو بولا کہ روزے کا مطلب یہی ہے کہ اپنے جہاد نفس ہے، نفس جہاد ہے آپ کا، جو شیطان آپ کو حکم دیتا کرنے کا وہ آپ نے نہیں کرنا، تو یہ اپنے آپ کو روکنا، اپنے آپ کو جو ہے وہ کنٹرول میں رکھنا جہاد نفس ہے۔ تو مولا علی نے بڑی خوبصورت بات کی، اور اب آخر میں ایک کلام پڑھوں گا میں۔ آج ویڈیو بڑی مختصر سی رکھنی ہے ہم نے، کو بہت لمبی ویڈیو نہیں کرنی ہے۔ میرا مقصد تھا سب کے لیے دعا کر لینا کہ اللہ رب العزت ہماری عبادات کو، ہمارے رمضان کو جو روزے رکھے ہیں ہم نے، اور سحری افطار تمام کو قبول کرے، اور جتنے ہمارے بزرگ جو دنیا سے جا چکے ہیں، ہمارے بڑے، اللہ پاک جو پچھلے سال رمضان میں تھے ہمارے ساتھ اس بار نہیں ہیں، اللہ پاک ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دے۔ اور ہو سکتا ہے کہ اگلے سال میں نہ ہوں، آپ میں کئی لوگ ایسے افراد ہیں جو نہ ہوں، ہمیں موت کو بھی یاد کرنا ہے۔ تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہماری ان عبادات کو جو بھی ہم نے غلطی کوتاہیوں میں کی ہے قبول فرما لے۔ ابھی الوداع کلام جو ہے وہ میں نے آپ کو سنانا ہے۔ اس ویڈیو کا مقصد یہ تھا کہ جو ہم نے عبادت کی ہیں ٹوٹی پھوٹی، جو ہم نے نمازیں پڑھی ہیں، اللہ رب العزت اپنی بارگاہ میں اسے قبول فرمائے۔ بعض اوقات کسی کی 100 سالہ عبادت قبول نہیں ہوتی، اور بعض اوقات کسی کا ایک لمحے کا کیا عمل اللہ کی بارگاہ میں صفحہ اول پر ہوتا ہے۔ تو ہمیں جو ہے اس عمل کو بخوبی جاننا ہے، جس میں کسی قسم کا دکھاوا نہ ہو، کسی قسم کا شعبدہ بازی نہ ہو۔ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں صاف فرما دیا ہے کہ مجھے دکھاوا کرنے والے لوگ نہیں پسند، زمین پر اکڑ کر چلنے والے لوگ نہیں پسند۔ جو اللہ کو ناپسند ہو وہ عمل ہمیں بالکل نہیں کرنا چاہیے۔ تو اب آخر میں آپ کو ایک کلام جو ہے وہ الوداع کا سناتے ہیں، پھر اس ویڈیو کو اختتام کرتے ہیں۔ قلب عاشق ہے اب پارا پارا، الوداع الوداع ماہ رمضان۔ قلب عاشق ہے اب پارا پارا، الوداع الوداع ماہ رمضان۔ کلفت ہجر و فرقت نے مارا، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان۔
تیرے آنے سے دل خوش ہوا تھا اور ذوق عبادت بڑھا تھا تیرے آنے سے دل خوش ہوا تھا اور ذوق عبادت بڑا تھا آہ اب دل پہ ہے غم کا غلبہ الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان مسجدوں میں بہار آ گئی تھی جوک در جوک آتے نمازی مسجدوں میں بہار آ گئی تھی جوک در جوک آتے نمازی ہو گیا کم نمازوں کا جذبہ ہو گیا کم نمازوں کا جذبہ الوداع الوداع ماہ رمضان تیرے دیوانے اب رو رہے ہیں مستغرب سب کے سب ہو رہے ہیں تیرے دیوانے اب رو رہے ہیں مستغرب سب کے سب ہو رہے ہیں ہائے اب وقت رخصت ہے آیا الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان نیکیاں کچھ نہ ہم کر سکے ہیں نیکیاں کچھ نہ ہم کر سکے ہیں آہ اسی آہ میں ہی دل کٹے ہیں آہ اسی آہ میں ہی دل کٹے ہیں ہائے غفلت میں تجھ کو گزارا ہائے غفلت میں تجھ کو گزارا الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان جزاک اللہ بہت ہی پیارا بہت ہی خوبصورت مہینہ ہم سے جدا ہونے والا ہے
اللہ رب العزت ہماری عبادتوں کو قبول کرے. ہمارے جو نیک اعمال ہیں جو ہم نے اللہ رب العزت کو راضی کرنے کے لیے کیے، اللہ کی مخلوق کو راضی کرنے کے لیے کیے، اللہ رب العزت وہ ہمارے قبول کریں. جنہوں نے کسی اور شخص کی مدد کی، جیسے انسان زکوٰۃ نکالتے ہیں، صدقات کرتے ہیں، ویسے اللہ کی راہ میں تقسیم کرتے ہیں، اللہ سب کا قبول کرے. یاد رکھیے گا، کسی کی مدد کرتے وقت ایسا عمل بالکل نہ کرے کہ مدد لینے والے کو شرمندگی محسوس ہو کہ اس نے کس در سے، کس شخص سے مدد لی. تو ہمیشہ یاد رکھیے گا، اپنے رب تعالیٰ کی ذات سے ہی مدد طلب کریں. وہ بہترین مسبب الاسباب ہے، وہ بہترین راستے پیدا کرنے والا ہے، بہترین سبب پیدا کرنے والا ہے. کچھ لوگ جو عمروں پر گئے ہیں، اللہ رب العزت ان تمام کے عمرے قبول کرے، خیر و عافیت سے وہ آئیں اپنے گھر. اور اللہ رب العزت ہمیں نیکیاں کرنے کی ہدایت اور توفیق دیتا رہے. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. ملتے ہیں آپ سے کسی نیکسٹ ایپیسوڈ میں. اگر آپ کا دل کرے تو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ کرے آپ تب تک جئیں جب تک آپ چاہتے ہیں. انشاءاللہ ہسدے وسدے رہن تواڈے سب دے ماں پیو. انشاءاللہ ہسدے وسدے رہن تواڈے سب دے ماں پیو. جونی برو دیسی کیو. اللہ نبی وارث.